there, we are passing by the Red Mosque. It's the heart of militancy in the heart of Pakistan's capital. فوجی حکمرانوں سے بھی مسئلے حل نہ ہوئے جمہوری حکمرانوں سے بھی مسئلے حل نہیں ہوئے عدلیہ بھی مسائل کو حل کرنے میں ناکام رہی تو جب یہ سارے کے سارے ناکام ہیں تو اب ایک ویکیوم پیدا ہو گیا اسے کوئی تو بھرے گا بچہ قرآن حفظ کر لیتا ہے تو وہ خود بھی جنت میں جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے دس ان رشتہ داروں کو اس کی معنی کیا ہے معنی ابھی نہیں آتا ہے معنی ساتھ ابھی نہیں پڑے میں ایک ہی بیٹا تھا جانے کا غم نہیں ہوتا جب اولاد سے زیادہ عزیز تو انسان کو اپنی جان ہی ہے تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ اس کو آپ بچانے کو شکر نہیں کرتے آج تو 100 بیٹے ہوتے ہیں تاکہ راستے میں شہید نہ رکھیں